أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. میں ہوں نعت خواں سدرہ اشتیاق، اور آپ سب کے لیے الحمدللہ ایک بہت ہی پیارا یوٹیوب چینل لے کر آئی ہوں کہ جسٹ رائٹ سدرہ اشتیاق ڈاٹ آفیشیل، کہ آپ کے لکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں. الحمدللہ اس کے اندر آپ ہم سن سکتے ہیں، نعت رسول مقبول سن سکتے ہیں، صوفیاء کا کلام سن سکتے ہیں، منقبت سن سکتے ہیں. پوری دنیا سے جو لوگ اہل بیت سے بہت پیار کرتے ہیں، اہل بیت کی منقبت سننا چاہتے ہیں، عاشق رسول ہیں آقا علیہ السلام کی نعتیں سننا چاہتے ہیں، ہم سننا چاہتے ہیں، اور وہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور انشاءاللہ آپ اپنی رائے کا اظہار کریں گے کہ ہم نے اس طرح کا کلام سننا ہے، ویسا ہی کلام آپ سب کے لیے پیش کیا جائے گا. تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹس کرنے ہیں، اور بتانا ہے کہ آپ کو کس طرح کا کام، ہمارا کام کیسا لگ رہا ہے، اور آپ مزید کیا اچھا چاہتے ہیں. بہت شکریہ آپ سب کی محبتوں کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.